बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज का हमारा जो सेशन है वो एतकाफ और इसके मुतल्लिक अहकामात पर मबनी है। बहुत ज़्यादा आप सबकी तरफ से क्वेश्चंस आ रहे थे एतकाफ और इसके अहकामात पर, कि ये किस तरीके से करना चाहिए और इसमें क्या क्या इबादत करनी चाहिए, इससे रिलेटेड बहुत सारे मसाइल पूछे जा रहे थे। तो सोचा कि इस पे एक सेशन रखा जाए और आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स जो हैं वो आपको दे दिए जाएं। अब जो है एतकाफ के सबसे पहले फजाइल के बारे में डिस्कस करते हैं कि एतकाफ क्यों किया जाता है। अल्लाह तबारिक व तआला ने इबादत के जो तरीके मुकर्रर फरमाए हैं इनमें से बाज़ तरीके ख़ास आशिकाना शान रखते हैं, अल्लाह ताला से इश्क करने की ख़ास शान रखते हैं। इन्हीं में से एक एतकाफ भी है। इस इबादत में इंसान अपने तमाम दुनियावी काम छोड़कर अल्लाह ताला के घर यानी मस्जिद में चला जाता है या फिर कोई ऐसी जगह मुकर्रर कर लेता है जहाँ पे हर चीज से रिश्ता तोड़कर सिर्फ अल्लाह ताला से दिल लगा लेता है और कुछ मुद्दत तक कामल यकसोई के साथ मुकम्मल इन्हमाक के साथ अल्लाह ताला के साथ जो खास ताल्लुक होता है और एक खास कैफियत पैदा होती है उसमें रहता है और इसमें इबादत करता है और एक ये निराली शान रखती है। तो इसलिए किसी शायर ने इसके बारे में क्या खूब कहा है कि दिल ढूंढता है फिर वही फिरसत के रात दिन बैठे रहे तसव्वुरे जाना किए हुए, दिल चाहता है दर पे किसी के पड़े रहें सरे जेर बारे मिन्नत दरबार किए हुए। फिर एतकाफ की खसूसियत ये है कि जब तक इंसान हालत एतकाफ में हो इसका लम्हा लम्हा इबादत में लिखा जाता है। इसका सोना, कोई सो गया है, उठ के बैठ गया है, खाना खाना पीना, इसकी एक एक हरकत जो है वो इबादत में शामिल होती है। रमजान मुबारक में एतकाफ मसनून है, सुन्नत है और शब कदर की फजीलत से फायदा उठाने का एक यकीनी तरीका एतकाफ है। ठीक है, अब देखें शब कदर जो है वो किन रातों में हासिल होती है, वो ताक रातों में हासिल होती है। अब जो एतकाफ करेंगे खुशकिस्मत लोग, जब वो एतकाफ करेंगे तो वो 10 दिन के लिए बैठ जाएंगे, उनको ताक रातें भी नसीब हो जाएंगी और उनको वो आखिरी 10 दिन भी नसीब हो जाएंगे और उनको शब कदर भी मिल जाएगी इंशाअल्लाह। ठीक है, तो ये एक बेहतरीन तरीका है शब कदर हासिल करने का जो कि 1000 महीनों से अफजल है। क्योंकि आम हालात में इंसान के लिए ये मुश्किल होता है कि रात का एक एक लम्हा इबादत में गुजार दे और इसके अलावा कुछ बशरी ज़रूरियात के तहत रात का कुछ हिस्सा जो है वो दूसरे कामों में भी गुजर जाता है। और अगर हम खातीन हैं तो हमें करते कराते सहरी बनाते और सहरी बनाने के लिए कुछ काम वगैरह करते हुए टाइम ऐसे गुजर जाता है और इसलिए इतना टाइम नहीं मिलता कि हम लोग इबादत सही तरीके से कर सकें। तो इसके लिए एक तरीका ये भी है कि एतकाफ कर लिया जाए और हम इस तरीके से शब कदर भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर इंसान एतकाफ की हालत में हो, ख्वाह वो रात के वक्त सोता ही क्यों ना रहे, इसे इबादत गुजारों में शामिल किया जाएगा। इसी तरीके से शब कदर का एक एक लम्हा इबादत में सर्फ करने की उसे फजीलत मिल जाएगी और ये फजीलत इतनी अजीमुशान फजीलत है कि इसके मुकाबले में 10 दिन की थोड़ी सी मेहनत कोई हकीकत नहीं रखती। सिर्फ 10 दिन मेहनत कर ली और आपको शब कदर मिल जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एतकाफ का खास शौक ज़ौक़ शौक था। चनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल रमज़ान के महीने में एतकाफ का नहायत एहतमाम फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के पूरे महीने का एतकाफ भी फरमाया है, 20 रोज़ का भी, 10 रोज़ का भी। हर साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ किया करते थे। एक मरतबा एक खास वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक में एतकाफ ना फरमा सके तो फिर शवाल में 10 दिन रोजा रख कर एतकाफ फरमाया। और एक साल रमजान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर की वजह से एतकाफ ना फरमा सके तो अगले साल रमजान मुबारक में 10 रोज की बजाय 20 दिन का एतकाफ फरमाया। ठीक है, तो अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी सही तरीके से अपने दीन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। एतकाफ के मुतालिक बहुत सारी रवायात हैं, बहुत सारी अहादीस हैं जिनकी डिटेल बयान की गई है।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف کیا کرتے تھے. عن عائشہ ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کان يعتكف عشر وآخر من رمضان حتى توفاه عز وجل ثم اكتف ازواجه بعد. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس بلا لیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات اعتکاف کرتی رہیں. اس حدیث سے اعتکاف کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ سے اعتکاف کیا. اب اس کے متعلق یہ احکامات ہیں کہ اس کے فوائد کیا ہو سکتے ہیں. اعتکاف جو ہے وہ عظیم فوائد پر مشتمل ہے. اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حالت اعتکاف میں کوئی ملنے والا آ جائے تو اس سے بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں، البتہ یہ خیال رہنا چاہیے کہ اعتکاف کی حالت میں فضول بات چیت سے پرہیز کیا جائے، نہ فضول بات کی جائے اور نہ ہی کسی کو فضول بات کا جواب دیا جائے. اور اس کے علاوہ حضرت ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اعتکاف کی حالت میں حضرت صفیہ ملنے کے لیے مسجد آئیں. یہ رمضان کے عشرہ اخیرہ کی بات ہے اور کچھ دیر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھ کر باتیں کرتی رہیں، پھر واپس گھر جانے کے لیے کھڑی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں پہنچانے کے لیے کھڑے ہو گئے. یہاں تک کہ جب وہ مسجد کے دروازے پر حضرت ام سلمہ کے دروازے کے قریب آئے تو 2 انصاری صحابی پاس سے گزرے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا. آپ نے ان سے فرمایا ذرا ٹھہرو، یہ عورت صفیہ بنت حیی ہیں، کوئی اور نہیں. انہوں نے تعجب سے کہا سبحان اللہ. تو اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ خیال کیوں نہیں فرمایا کہ ان کے دل میں کوئی بدگمانی آئی ہوگی؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے امہات المؤمنین جو ہے ام المؤمنین ان کو گھر پہنچانا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں گھر تک پہنچایا. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان انسان کے اتنا قریب ہے جتنا انسان کا خون اس سے قریب ہوتا ہے، اور مجھے خطرہ ہے کہ وہ تمہارے دلوں میں کوئی بدگمانی نہ ڈال دے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت صفیہ بنت حیی کو چھوڑنے کے لیے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذہن میں یہ خیال ہے کہ یہ لوگ کچھ بدگمانی ان کے ذہن میں نہ آ جائے، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان انسان کے اتنا قریب ہے جتنا انسان کا خون اس سے قریب ہوتا ہے، اور مجھے خطرہ ہے کہ وہ تمہارے دلوں میں کوئی بدگمانی نہ ڈال دے. اب اعتکاف کی حقیقت کے بارے میں بات کرتے ہیں. اعتکاف کی حقیقت کیا ہے؟ اعتکاف کی حقیقت یہ ہے کہ انسان کچھ وقت کے لیے اعتکاف کی نیت سے مسجد میں مقیم ہو جاتا ہے، ٹھہر جاتا ہے. اس کے لیے وقت کی کوئی قید مقرر نہیں ہے، جتنا وقت بھی مسجد میں اعتکاف کی نیت سے ٹھہرا جائے گا نفلی اعتکاف ہو جائے گا. البتہ رمضان المبارک میں جو اعتکاف مسنون ہے اس کے لیے 10 روز کی مدت مقرر ہے، اس سے کم میں سنت ادا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اب آپ یاد رکھیے 10 دن کا اعتکاف کریں گے تو وہ مسنون اعتکاف ہوگا، وہ سنت ہوگا. اگر اس سے کم ڈیز کا کریں گے، جیسے کچھ لوگ 3 ڈیز کا کرتے ہیں، کچھ لوگ 5 ڈیز کا کرتے ہیں، تو وہ سنت نہیں ہوگا، وہ نفلی ہوگا. اس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لمحے کے لیے، کچھ ٹائم کے لیے ٹائم مقرر کیے بغیر آپ مسجد جائیں اور اس جگہ پہ جائیں اور نیت کر لیں، پھر آپ آ جائیں، یہ ٹائم مقرر نہیں ہے، پھر وہ آپ کا نفلی اعتکاف ہوگا، وہ آپ کا مسنون یعنی سنت سے ثابت شدہ آپ کا اعتکاف نہیں ہوگا. جو اس کی مدت ہے، اعتکاف کی مسنون مدت ہے، وہ 10 روز کی مدت ہے، اس سے کم میں سنت ادا نہیں ہوگی. اسی طرح اعتکاف واجبہ یعنی جس کی نظر مانی ہو کہ میں اعتکاف کروں گی، میری یہ خواہش، میری یہ دعا قبول ہو جائے، اگر نظر مانی ہو تو وہ ایک دن یا ایک رات سے کم کا اعتکاف نہیں ہو سکتا. اب بات ہے کہ کون اعتکاف کر سکتی ہیں، کون اعتکاف نہیں کر سکتی. اعتکاف کے لیے ضروری ہے کہ انسان مسلمان ہو، عاقل ہو، لہٰذا کافر اور مجنون کا اعتکاف درست نہیں. البتہ نابالغ بچہ جس طرح نماز روزہ کر سکتا ہے اس طریقے سے اعتکاف بھی کر سکتا ہے.
عورت بھی اپنے گھر میں عبادت کی مخصوص جگہ مقرر کر کے وہاں اعتکاف کر سکتی ہے، البتہ اس کے لیے شوہر سے اجازت لینا ضروری ہے، نیز یہ کہ یہ بھی لازم ہے کہ وہ حیض اور نفاس سے پاک ہو، ٹھیک ہے۔ اعتکاف واجبہ، اعتکاف مسنون میں یہ بھی بشرط ہے کہ انسان روزہ دار ہو، لہٰذا جس شخص کا روزہ نہ ہو وہ اعتکاف نہیں کر سکتا، البتہ نفلی اعتکاف کے لیے روزہ شرط نہیں۔ اعتکاف کی جگہ کون سی ہونی چاہیے؟ جیسا کہ عورتوں کے لیے بھی ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں، اور مردوں کے لیے بھی۔ مردوں کے لیے اعتکاف صرف مسجد میں ہی ہو سکتا ہے، گھر میں نہیں ہو سکتا۔ افضل ترین اعتکاف مکہ مکرمہ کی مسجد حرام میں ہے، دوسرے نمبر پہ مسجد نبوی میں ہے، تیسرے نمبر پہ مسجد اقصی میں ہے، چوتھے نمبر پہ کسی بھی جامع مسجد میں، اور جامع مسجد میں اعتکاف کی افضل ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جمعہ کے لیے کہیں اور نہیں جانا پڑے گا، لیکن جامع مسجد میں اعتکاف کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ ہر اس مسجد میں اعتکاف ہو سکتا ہے جہاں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا ہوتی ہو۔ البتہ اگر مسجد ایسی ہے جہاں 5 وقت نماز ادا نہیں ہوتی باجماعت، تو اس میں علماء کا اختلاف رائے ہے، جہاں محققین کے نزدیک ایسی مسجد میں بھی اعتکاف ہو سکتا ہے، اگرچہ افضل نہیں ہے۔ اب عورت کے اعتکاف کے متعلق تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کوشچن یہ تھا میرے پاس کہ خواتین کے اعتکاف میں بیٹھنے کے احکامات اور شرائط کے بارے میں انہیں مکمل ڈیٹیلز چاہیے تھیں۔ عورت کے لیے اعتکاف کرنا بھی سنت ہے اور ثواب کا باعث ہے۔ عورتوں کے لیے مسجد میں اعتکاف کرنا مکروہ تحریمی ہے، کیونکہ موجودہ زمانہ فتنہ و فساد کا زمانہ ہے، مساجد میں مردوں سے اختلاف کا قوی اندیشہ ہے، بے حیائی بھی عام ہے، اس لیے موجودہ زمانے میں جس طرح مسجد میں عورتوں کے لیے نماز کے لیے آنا مکروہ تحریمی ہے، اسی طریقے سے مسجد میں اعتکاف کرنا بھی مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سارے لوگ اس بات پہ لگے رہتے ہیں کہ نہیں، عورت کا اعتکاف جو ہے اعتکاف مسجد میں ہی ہوتا ہے، لیکن دیکھیے اگر عورت کا مسجد میں جا کر نماز پڑھنا درست نہیں، کس وجہ سے؟ کہ وہاں پہ مردوں کا اختلاف جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اختلاط ہو سکتا ہے، اور اسی لیے علماء کرام منع فرماتے ہیں کہ مسجد میں عورت کا اعتکاف کرنا بھی مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے، جائز ہے لیکن مکروہ ہے۔ مکروہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مکروہ حرام نہیں ہوتا، مکروہ ناپسندیدہ ہوتا ہے کہ پسند اس کو نہیں کیا جائے گا۔ اب دیکھیں اعتکاف کس لیے کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنے کے لیے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، ایک خاص عبادت، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر جب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے بیٹھ گئے ہیں تو اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جو کہ مکروہ ہو، ٹھیک ہے۔ مکروہ مین کیا ہوتا ہے؟ ناپسندیدہ۔ اس لیے ان کے لیے اعتکاف کی وہ جگہ ہے جسے گھر میں نماز، ذکر، تلاوت، دیگر عبادات کے لیے خاص اور متعین کر لیا گیا ہو، کوئی ایسا کونا، کوئی ایسی جگہ، کوئی ایسا ٹکڑا جہاں پہ اس جگہ کو مقرر کر لیا جائے کہ یہاں پہ ہی نماز ادا کی جائے گی، یہاں پہ ہی ذکر کیا جائے گا، تلاوت کی جائے گی، روزہ یہیں پہ بیٹھ کے رکھا جائے گا، اور دیگر عبادات کے لیے خاص اسی جگہ کو متعین کر لیا۔ تو عورتوں کے لیے یہ خاص جگہ ایسی ہے جیسی مردوں کے لیے مسجد ہے۔ اگر گھر میں عبادت کے لیے پہلے سے خاص جگہ مقرر نہیں کی ہوئی تو اعتکاف کے لیے گھر کے کسی بھی کونے یا خاص حصے میں چادر یا بستر وغیرہ ڈال کر ایک جگہ کو مخصوص کر لیا جائے، پھر اس جگہ اعتکاف کر لیا جائے، اور وہ جگہ عورت کے حق میں مسجد کے حکم میں ہوگی اور اس عورت کو مسجد کا ثواب ہوگا۔ عورتوں کے لیے مسجد کے گھر کی مسجد میں اعتکاف کرنا نہ صرف جائز ہے بلکہ یہی بہتر ہے، کیونکہ اعتکاف اگرچہ ایسی عبادت ہے جو مسجد کے ساتھ خاص ہے، لیکن عورتوں کے لیے گھر کی مسجد بالکل اسی طریقے سے ہے، مینس کے گھر میں جو جگہ مقرر کر لی ہے وہ بالکل مسجد کی طرح سے ہے اور وہ خاص ہے عورتوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں جماعت کے ثواب کی فضیلت کے باوجود عورتوں کو گھر میں نماز پڑھنے کو پسند فرمایا گیا، اور ان کی گھر کی مسجد کو نماز میں مسجد جماعت کا درجہ دے دیا گیا، اور ان کی نماز کو گھر کے اندر والے حصے میں پڑھنے کو افضل بتایا گیا۔ دیکھیں اگر عورتیں نماز پڑھیں گی، صحن میں پڑھیں گی اور کمرے میں نماز پڑھیں گی، روم کے اندر نماز پڑھیں گی، روم کے اندر نماز پڑھنا، کمرے کے اندر نماز پڑھنا زیادہ افضل ہے صحن میں پڑھنے کی بجائے، ٹھیک ہے۔ چھپ کے نماز پڑھنا جو ہے عورت کے لیے وہ زیادہ افضل ہے۔
सहन में पढ़ने की बजाय इसी तरीके से औरत का घर में नमाज पढ़ने को पसंद फरमाया गया है। हज़रत उम्मे हमीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने बारगाह नबी में हाजिर होकर अर्ज किया कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ने का शौक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा शौक एक दीनी जज्बा है, अच्छा है, मगर तुम्हारी नमाज अंदरूनी कमरे की नमाज जो है वो बेहतर है। अगर आप अंदरूनी कोठी में नमाज कमरे के अंदर जाके नमाज अदा करेंगे तो वो बेहतर है। कमरे की नमाज घर के अहाते, घर के सहन की नमाज से बेहतर है, और घर के सहन की नमाज मोहल्ले की मस्जिद की नमाज से बेहतर है। ये औरत के लिए बता रही हूँ, ये मर्द के लिए नहीं बता रही। औरत के लिए कमरे के अंदर नमाज बेहतर है, और अहाते घर के सहन की नमाज से नमाज बेहतर है मोहल्ले की मस्जिद की नमाज से। और मोहल्ले की मस्जिद की नमाज जो है वो मेरी मस्जिद नबवी की नमाज से बेहतर है। चाहते हजरत उम्मे हमीद जो थी, उन्होंने फरमाइश करके अपने कमरे के आखिरी कोने में जहां सबसे ज्यादा अंधेरा रहता था, मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए खुसूस जगह बनवाई, वहीं नमाज पढ़ा करती थी, यहाँ तक कि उनका वसाल हो गया और वो अपने खुदा के हुजूर हाजिर हुई। और देखिए, अगर घर में कोई ऐसी जगह मुकर्रर कर ली जाए जहाँ पे एतकाफ के अलावा भी कोई ऐसी जगह जहाँ पे डेली नमाज पढ़ी जाए, कोई ऐसा जो है आप बना लें कि यहीं पे एक एक जाए नमाज बिछाने की जगह हो, दो जाए नमाज बिछाने की जगह हो, वो जगह मखसूस कर ली जाए, वहां पे नमाज पढ़ी जाए, तो वो जगह बेहतरीन जगह है और वहां पे जो दुआ आप मांगेंगे तो वो कबूल होगी। एक अगर जगह को मखसूस कर लिया जाए, लिहाजा जब घर में नमाज के लिए जगह मखसूस कर ली गई है, अब इनके हक में नमाज के लिए मस्जिद के हुक्म में है कि वो मस्जिद ही कहलाए कि वहीं पे एतकाफ किया जाएगा, और वही औरतों की मस्जिद के हुक्म में है, और वहां पे नमाज और एतकाफ दोनों मस्जिद की खसूसियत रखते हैं। और इसके अलावा जो टेंट लगाते हैं साइडों पे, इसके बारे में एक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एतकाफ का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में टेंट खैमा लगाने का हुक्म दिया, और आपके लिए मस्जिद में जो है वो चादरें साइड पे लटकाई गई, ठीक है, खैमा लगा लिया गया। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल हुए तो वहां और बहुत से खैमे देखे, पूछा ये क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के हैं और हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा दोनों के हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंदगी का इजहार फरमाया और इरशाद फरमाया, क्या तुम इससे नेकी का इरादा करते हो? ये रवायत हदीस की बहुत सी किताबों में तफसील के साथ मज़कूर है, और बाज़ रवायात में है कि हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा का भी जिक्र आता है कि क्या तुम इससे नेकी का इरादा रखती हो? तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब खैमे जो थे टेंट निकलवाने का हुक्म दिया और कहा कि इस अशरा में इत्काफ नहीं करेंगे आप, मींस के मस्जिद के अंदर आप टेंट लगा के औरतों को मना कर दिया कि अब आप यहाँ पे नहीं करेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अज़वाज मुतहरात के लिए मस्जिद में एतकाफ करना पसंद किया, बावजूद इसके कि इस जमाना में औरतें जमात की नमाज के लिए मस्जिद आया करती थी और इस जमाना में इन्हें मना नहीं किया गया था। खुसूसन जब हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माना में तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की मौजूदगी में औरतों को मस्जिद में आने से मना किया गया, और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने खुद फरमाया कि आज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो आप खुद औरतों को रोक देते, और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिज़ाज शनास थी, और वो समझ रही थी कि हालात और माहौल बदलने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ख़वातीन के मस्जिद में आने को पसंद नहीं फरमाते। ख़वातीन के लिए भी एतकाफ की हालत में तबई और शरई ज़रूरत के बगैर घर की मस्जिद से बाहर निकलना दुरुस्त नहीं होगा, लिहाजा औरत एतकाफ की जगह से बाहर खाने पकाने या घर के कामकाज के लिए नहीं निकल सकती, इससे एतकाफ टूट जाएगा। अगर इसको बाहर से इसके अपने लिए कोई खाना लाकर देने वाला नहीं है तो ये बाहर खाना उठाने के लिए जा सकती है, खाना उठाकर फौरन अंदर आ जाए, बाहर ना रुके, वरना एतकाफ फासिद हो जाएगा, एतकाफ टूट जाएगा। ठीक है। अब अगर देखें, अगर कोई एतकाफ पे बैठी हैं, उनको पता है कि खाना देने वाला तो घर पे मौजूद है, इसीलिए तो एतकाफ पे बैठी हैं। अगर इसके होते हुए खाना लेने के लिए, पानी लेने के लिए या कोई और ज़रूरत के लिए निकली हैं, ऐसी ज़रूरत जो उनको फ़ील हो रहा है कि मैं किचन में चली जाऊँ, वहाँ से कोई डिश उठा के ले आऊँ, वो खा लूँ, ये वो, ठीक है, तो इससे
एतकाफ जो है वो फासद हो जाएगा। अलबत्ता औरत अपनी एतकाफ गाह के अंदर रहकर घर के काम काज, मसलन अगर कोई और आटा गूंदने वाला नहीं है, खाना पकाने वाला नहीं है, तो वो वहीं पे उस जगह के अंदर बैठ के ये काम कर सकती है। लेकिन बेहतर है कि एतकाफ में बैठने से पहले इन कामों के लिए कोई मुतबादिल इंतजाम कर ले, किसी ऐसे बंदे का इंतजाम कर ले तो वो ये तमाम काम पूरे कर दे। अगर घर में कोई और मौजूद नहीं है तब वहीं पे बैठ के कर ले, और अगर हस्बैंड या कोई मेल है तो उनको पकड़ा दे कि ये चीजें सर्व कर दे, लेकिन उस जगह से नहीं हिलेगी। अलबत्ता याद रहे कि शादीशुदा औरत के लिए मसनून या नफली एतकाफ में बैठने के लिए शोहर से इजाजत लेना लाजिम है। एतकाफ के दौरान अगर औरत के स्पेशल डेज स्टार्ट हो जाए तो इसका मसनून एतकाफ खत्म हो जाएगा। पाक होने के बाद एक दिन या एक रात का एतकाफ रोजे के साथ बतौर कज़ा करना होगा। अगेन सुन लीजिए, एतकाफ के दौरान अगर औरत के स्पेशल डेज स्टार्ट हो जाएं, अयाम शुरू हो जाएं, तो इसका मसनून एतकाफ खत्म हो जाएगा। पाक होने के बाद, पाक कब हुई, अगर वो शवाल में पाक हुई है, नेक्स्ट जो मंथ है उसमें पाक हुई है, तो उसके बाद एक दिन रोजा रखेंगी और एक दिन के लिए एतकाफ करेंगी और वो उनकी कज़ा होगी। बाकी एतकाफ के मुतालिक ये है कि आप इसको जितना खशू खजू से करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। और मैंने एतकाफ के लिए औरत की जगह का आपको बता दिया कि औरत किस जगह पे एतकाफ बैठ सकती है और मर्द किस जगह पे एतकाफ बैठ सकता है। अब मसाइल एतकाफ हम डिस्कस करते हैं। मसाइल एतकाफ, एतकाफ की 3 किस्में हैं। एतकाफ मसनून, 3 किस्में इसकी कौन कौन सी हैं? एतकाफ मसनून है, और सेकंड है एतकाफ वाजिब, ठीक है, और फिर है एतकाफ नफल, ठीक है। ये 3 इसकी टाइप्स हैं, ये हम डिस्कस करते हैं। एतकाफ मसनून क्या होता है? ये वो एतकाफ है जो सिर्फ रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में 21वीं शब से ईद का चांद देखने तक किया जाता है। चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल इन्हीं दिनों में एतकाफ फरमाया करते थे, इसलिए इसको एतकाफ मसनून कहते हैं, जो कि सुन्नत से साबित शुदा है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ फरमाया करते थे। इसके बाद है एतकाफ नफल, वो एतकाफ जो किसी भी वक्त किया जा सकता है, साल में किसी भी टाइम किया जा सकता है, वो एतकाफ नफल है। और ये रमजान मुबारक में भी कभी भी आप नियत करके एतकाफ कर सकते हैं, वो आखिरी 10 दिन हो, वो पहले वाले 10 दिन हो, या साल में किसी भी टाइम। फिर है एतकाफ वाजिबा, वाजिब, कब एतकाफ वाजिब हो जाता है? वो एतकाफ जो कि कोई मन्नत मानने, नजर मानने से वाजिब हो गया हो, टूट गया हो, ठीक है। वो एतकाफ जो नजर करने, मन्नत मानने से वाजिब हो गया हो, या किसी का मसनून एतकाफ जो है फासिद करने से इसकी कज़ा वाजिब हो गई हो, इसका एतकाफ जिसका टूट गया हो। क्योंकि इन तीनों किस्मों के अहकामात अलग हैं, इसलिए वो अलग आपको बताए जाएंगे। अब एतकाफ मसनून जो है, रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में एतकाफ किया जाता है, और इसमें पूरे के पूरे रोजे रखे जाते हैं, और ये 20वें रोजा पूरा होने के दिन गुरूब आफ्ताब से शुरू होता है और ईद का चांद होने तक बाकी रहता है। क्योंकि इस एतकाफ का आगाज 21वीं रात से होता है। अब रात से मुराद ये कि 20वें जो है रोजे को मगरिब के बाद बैठेंगे, ठीक है। और रात गुरूब आफ्ताब से शुरू हो जाती है, इसलिए एतकाफ करने वाले को चाहिए कि 20वें रोजे को मगरिब से इतने पहले मस्जिद की हदूद में पहुंच जाए कि गुरूब आफ्ताब मस्जिद में हो और रोजा मस्जिद में अफ्तार किया जाए। अगर खातीन हैं, खातीन को चाहिए कि वो एतकाफ वाली जगह पे अफ्तारी से पहले पहले बैठ जाएं, ताकि अफ्तारी आप जो है उसी में अपने जो आपने जगह मुकर्रर की है, एक मस्जिद बनाई है घर पे, आप वहीं पे बैठ के वहीं पे बैठ के आप जो है अफ्तारी कर सकें और आपका एतकाफ शुरू हो सके। और इसमें कुछ जिम्मेदारियां लोगों पे भी हैं, जैसे कि मोहल्लेदार हैं, उन पे कुछ जिम्मेदारियां हैं, और हदूद मस्जिद का मतलब क्या है, ये सारी चीजें हैं। मोहल्ले वालों की जिम्मेदारियां क्या हो सकती हैं? हर मोहल्ले वालों की जिम्मेदारी ये है कि पहले से तहकीक कर लें कि हमारी मस्जिद में अगर कोई एतकाफ में बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा। अगर कोई आदमी ना बैठ रहा हो तो फिक्र करें, इस कोशिश में रहें कि किसी ना किसी को लाजमी बिठाएं, लेकिन किसी शख्स को पैसे देकर एतकाफ में बिठाना जायज नहीं। ये लाजमी है, ठीक है, कि रमजान मुबारक के आखिरी अशरा में
محلے میں سے کسی نہ کسی کو لازمی اعتکاف پر بٹھایا جائے. اگر کوئی اعتکاف پر نہیں بیٹھے گا تو سارے محلے والوں پر ترک سنت کا گناہ ہوگا. یہ سنت ہے, اس کو پورا کرنا ضروری ہے. اس لیے ضروری ہے کہ جس محلے میں مسجد ہے وہاں پہ کم سے کم ایک شخص تو لازمی اعتکاف پہ بیٹھے. اگر کوئی ایک شخص بھی اعتکاف پہ نہیں بیٹھ رہا تو لوگوں کو اس کی فکر کرنی چاہیے اور کسی نہ کسی شخص کو لازمی اعتکاف پر بٹھانا چاہیے. لیکن جو عبادت پہ بیٹھ رہا ہے اس کو بھی نہیں چاہیے کہ وہ اجرت لے کے پیسے لے کے بیٹھے, یہ دونوں ناجائز ہے. اگر محلے والوں میں سے کوئی شخص بھی کسی مجبوری کی وجہ سے اعتکاف کرنے کے لیے تیار نہ ہو تو کسی دوسرے محلے کے آدمی کو اپنی مسجد میں اعتکاف کرنے کے لیے تیار کر لیں, اور دوسرے محلے کے آدمی کے بیٹھنے سے بھی اس محلے والوں کی سنت ادا ہو جائے گی انشاءاللہ. اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے متعلق ہم ڈسکس کریں گے کہ کن صورتوں میں اعتکاف جو ہے وہ توڑنا جائز ہے اور کس طریقے سے آپ پھر اس کو پورا کر سکیں گے. اعتکاف جو ہے, ایک منٹ ٹائم کم رہ گیا ہمارے پاس. ہاں جی, اعتکاف سب سے پہلے کوشش کی جائے کہ جو بھی اعتکاف پہ بیٹھ رہے ہیں کبھی ان کو کوئی ایسی ضرورت نہ پیش آئے کہ اگر فیمیلز ہیں تو انہیں اپنے اسپیشل ڈیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ انہی ڈیز میں اگر لاسٹ ڈیز, کیونکہ خواتین کو پتا ہوتا ہے کہ کب ان کے اسپیشل ڈیز سٹارٹ ہونے والے ہیں, تو اگر ان کے اسپیشل ڈیز ہیں تو وہ کبھی بھی اعتکاف کے لیے نہ بیٹھیں. اگر اعتکاف ٹوٹ جائے گا تو پھر انہیں اعتکاف جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا, اس کی قضا ان پہ واجب ہو جائے گی, قضا ان کو لازمی ادا کرنی ہوگی. ٹھیک ہے, تو اس لیے ان ڈیز کا اسپیشل خیال رکھنا چاہیے. کن صورتوں میں اعتکاف کو توڑنا جائز ہے, اب یہ صورتیں بھی ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. اعتکاف کے دوران اگر کوئی ایسی بیماری پیدا ہو گئی جس کا علاج مسجد سے باہر نکلے بغیر ممکن نہیں تو اعتکاف کا توڑ دینا جائز ہے, لیکن بعد میں اس کی قضا کی جائے گی. ٹھیک ہے, نمبر 2, اگر کسی ڈوبتے یا جلتے ہوئے آدمی کو بچانے یا آگ بجھانے کے لیے بھی اعتکاف توڑنا پڑے تو توڑ کر باہر نکل آنا جائز ہے, لیکن بعد میں اس کو قضا کیا جائے گا. پھر نمبر 3 کیا ہے, ماں باپ بیوی بچوں میں سے کسی کی سخت بیماری کی وجہ سے پتا چلا کہ کوئی سخت بیمار ہے, اس کی وجہ سے اعتکاف توڑ دیا تو بھی جائز ہے. کوئی شخص زبردستی باہر نکال کر لے جائے, مثلا حکومت کی طرف سے گرفتاری کا جو ہے گرفتاری ہو جائے تو بھی اعتکاف توڑنا جائز ہے. کوئی شخص اگر کوئی جنازہ آ جائے اور کوئی نماز پڑھانے والا نہ ہو, جنازہ پڑھانے والا نہ ہو, تب بھی اعتکاف توڑنا جائز ہے. ان تمام صورتوں میں باہر نکلنے سے گناہ تو نہیں ہوگا لیکن اعتکاف ٹوٹ جائے گا. اعتکاف ٹوٹنے کا حکم, جس بھی وجہ سے جو آپ کو چیزیں بتائی گئی ہیں, جس بھی وجہ سے اعتکاف مصنون ٹوٹا ہو, اس کا حکم یہ ہے کہ جس میں اعتکاف ٹوٹا ہے صرف اسی دن کی قضا واجب ہوگی, پورے 10 دن کی قضا واجب نہیں ہوگی. اور اس ایک دن کی قضا کا طریقہ یہ ہے کہ اگر اسی رمضان میں وقت باقی ہو تو اسی رمضان میں کسی دن غروب آفتاب سے اگلے دن غروب آفتاب تک قضا کی نیت سے اعتکاف کر لیں, اور اگر اس رمضان میں وقت باقی نہ ہو یا کسی وجہ سے اس میں اعتکاف ممکن نہ ہو تو رمضان کے علاوہ کسی بھی دن روزہ رکھ کر ایک دن کے لیے اعتکاف کیا جا سکتا ہے. اعتکاف کیسے کرنا ہے کہ کسی بھی دن غروب آفتاب سے, مینس کہ اگر آج کی میں نے افطاری کرنی ہے, افطاری جو ہے میں اسی جگہ پہ بیٹھ کے کروں گی جہاں پہ میں نے اعتکاف کرنا ہے, آج سے کل اسی ٹائم تک افطاری کے بعد تک ایک دن کا اعتکاف ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ کسی بھی دن کیا جا سکتا ہے, اور اگر چاہے تو اگلے رمضان میں بھی قضا کر لے, قضا اس کی ادا ہو جائے گی. لیکن زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا, اس لیے جتنی جلدی ہو سکے قضا کر لینی چاہیے. اعتکاف مصنون ٹوٹ جانے کے بعد مسجد سے باہر نکلنا ضروری نہیں ہے, بلکہ عشرہ اخیرہ کے باقی جتنے بھی ایام ہیں اس میں نفل کی نیت سے اعتکاف جاری رکھا جا سکتا ہے. اگر کسی کا اعتکاف ٹوٹ گیا ہے, اعتکاف مصنون, اس نے 10 دن کا اعتکاف کیا, اعتکاف کرنے کے بعد کیا ہوا کہ اس کا اعتکاف ٹوٹ گیا, لیکن کسی وجہ سے فاسد ہو گیا, کسی وجہ سے ٹوٹ گیا, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو ختم کر دے. لیکن اگر اسپیشل ڈے سٹارٹ ہو گئے پھر تو اس کو ختم کرنا ہی کرنا ہے. لیکن اس کے علاوہ صورتوں کی بات کی جا رہی ہے, پھر وہ نفل کی نیت کر لے اور اپنے اعتکاف کو جاری رکھے. اس طریقے سے سنت موقدہ تو ادا نہیں ہوگی. یہ سنت موقدہ ہے جو آپ سے ابھی کہا گیا تھا نا کہ محلے میں کرنا لازمی ہے, تو یہ سنت موقدہ وہ ضروری ہوتی ہے. اگر ویسے غیر موقدہ ہو تو اتنی ضروری نہیں ہوتی, تو یہ موقدہ ہے.
تو یہ ضروری ہے. تو اس لیے یہ سنت موقدہ تو ادا نہیں ہوگی لیکن نفلی اعتکاف کا ثواب ملے گا. اور اگر اعتکاف کسی غیر اختیاری بھول چوک کی وجہ سے ٹوٹا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آخری اشرا کا ثواب اپنی رحمت سے عطا فرما دے گا اور نفل کا ثواب ملے گا. اس لیے اعتکاف ٹوٹنے کی صورت میں بہتر یہی ہے کہ اشرا ختم ہونے تک اعتکاف جاری رکھیں. لیکن اگر کوئی شخص اس کے بعد اعتکاف جاری نہ رکھے تو یہ بھی جائز ہے. اور یہ بھی جائز ہے کہ جس دن اعتکاف ٹوٹا ہے اسی دن باہر چلا جائے اور اگلے دن سے دوبارہ نفلی اعتکاف کی نیت کرے اور اعتکاف شروع کر دیں. ایک دن کے اعتکاف کی قضا کا طریقہ یہ ہے کہ اگرچہ فقہ نے صاف نہیں بتایا لیکن کچھ قواعد سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر اعتکاف دن میں ٹوٹا ہو تو صرف دن کی قضا واجب ہوگی. لیکن قضا کے لیے صبح صادق سے پہلے داخل ہو, روزہ رکھے. اسی طریقے سے روز شام کو غروب آفتاب کے ٹائم نکل آئے, جس روز داخل ہوئے اس سے اگلے روز وہ نکل آئے گا. اور اگر اعتکاف رات کو ٹوٹا ہے تو رات اور دن دونوں کی قضا کرے گا, یعنی شام کو غروب آفتاب سے پہلے مسجد میں داخل ہو, رات بھر وہاں رہے, روزہ رکھے اور اگلے دن غروب آفتاب کے بعد مسجد سے باہر نکلے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور اس کی سیکنڈ ایپیسوڈ انشاءاللہ کل ہوگی. ابھی بہت سارے احکامات ایسے ہیں جو کہ ابھی آپ سے ڈسکس کرنے ہیں, اس کے آداب کے متعلق اور اس میں پڑھے جانے والی کون کون سی مسنون چیزیں ہیں جو جن سے زیادہ ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے. بہت سے احکامات ابھی ہم ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. تو سیکنڈ ایپیسوڈ میں ساتھ رہے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.